میرے عزیزو، سارے قرآن کا خلاصہ یہ دو لفظ ہیں، ایاک نعبد. امت اللہ کے سامنے سر جھکاتے، ہر حرام چھوڑ دے، ہر حلال پہ آ جائے. بندگی صرف نماز نہیں ہے، بازار کی بندگی کیا ہے؟ سچائی، ناپ تول کا پورا ہونا، وعدے کو وفا کرنا، کھوٹ ملاوٹ سے بچنا، یہ بازار کی عبادت ہے. اقتدار کی عبادت کیا ہے؟ ظلم سے بچنا، اپنی طاقت سے کسی پہ ظلم نہ کرنا، انصاف کو ہاتھ سے نہ جانے دینا. وکالت کی، عدالت کی عبادت کیا ہے؟ ظالم کا ساتھ نہ دینا. سیاست کی عبادت کیا ہے؟ دنیاوی مفاد نہ اٹھانا، بلکہ قومی مفاد کے لیے اپنے آپ کو پیش کرنا.